बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। या रब्बुल आलमीन, जो बे औलाद हैं उनको नेक और साले औलाद अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। उस्ताद और बाप की मोहब्बत समझ आने तक अक्सर बहुत देर हो जाती है। पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन अगर इनको झुका लिया जाए तो बराबर हो जाती हैं। बाज़-औक़ात ज़िंदगी तब आसान हो जाती है जब हम झुकते हैं और नरम रवैया इख्तियार करते हैं। कुछ जुदाइयों पर कभी सब्र नहीं आता, कभी नहीं, मतलब कभी नहीं। बेटी जहेज़ से नहीं, नसीब से बसा करती है। अल्लाह पाक हर बेटी का नसीब अच्छा करे। आमीन। बासलाहियत इंसान कभी किसी से हसद नहीं करता। कभी नोट किया है, कुरान पाक पढ़ते हुए तलफ़्फ़ुज़ में अगर गलती हो जाए तो ज़ुबान आगे नहीं बढ़ती जब तक वो लफ्ज़ दुरुस्त ना अदा हो जाए। ज़िंदा शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट लाना उसकी कब्र पर गुलदस्ता रखने से कहीं ज़्यादा बेहतर है। ईंटों के जुड़ने से मकान और मकान में रहने वालों के दिल जुड़ने से घर बनते हैं। कुरान पाक को चूमने का अपना ही मज़ा है। एक सुकून सा उतर जाता है सांसों में। बाप जैसी हिफाजत और माँ जैसा प्यार दुनिया में कहीं और कोई नहीं दे सकता। या रब्बे करीम, मैं जिस बात को लेकर परेशान हूँ इसमें मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमा दे। आमीन सुम आमीन। पैसा रिज़्क़ का सबसे छोटा दर्जा है, हमने इसे अफजल मान लिया है। दरअसल तंदुरुस्ती रिज़्क़ का आला दर्जा है और अल्लाह पाक की रज़ा कामिल रिज़्क़ है। आज की अच्छी बात, बेहतरीन लोग बेहतरीन नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से रब उनके तमाम काम संवारता है, और जिसका काम रब संवार दे उसे कोई बिगाड़ नहीं सकता। बुराई का जवाब भी अच्छाई से दें या फिर खामोश रहें, ताकि आपके अंदर की खूबसूरती बरकरार रहे। दिल का बोझ अल्लाह की बारगाह में रोने से हल्का होता है, जहाँ ना माजी का ताना मिलता है और ना ही मुस्तकबिल का खौफ। सिर्फ करम की चादर से ढांप दिया जाता है। बस एक सजदा और नम आँखें, दिल सुकून से लबरेज हो जाएगा। अल्लाह तुम्हारे साथ है और वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। वसीले वहाँ से नहीं बन सके जहाँ से तुमने सोच रखा था, तो यकीन रखो कि वसीले अब वहाँ से बनेंगे जहाँ से कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। कुछ लोग आंसुओं की तरह होते हैं, पता ही नहीं चलता कि साथ दे रहे हैं या साथ छोड़ रहे हैं। इख्तिलाफ़ात के बावजूद एहतराम से पेश आना कमज़ोरी नहीं, बेहतरीन तरबियत और ख़ानदानी होने की दलील है। दरगुज़र किया करें, ये रूह के लिए बेहतरीन सदका है। जिनके इरादे साफ़ होते हैं, अक्सर लोग इनके ख़िलाफ़ होते हैं। हसरतें, हैरतें, तमन्नाएं, एक दुनिया में हैं कितनी दुनियाएं। बाज़ दुख भी गूंगे इंसान की तरह होते हैं, जो ना तो बताए जा सकते हैं और ना ही किसी को समझाए जा सकते हैं, बस चुपचाप पाले जाते हैं। ऐ अल्लाह, हर उस शख्स को सुकून अता फरमा जो अपनी हालत किसी को बताने से कासिर है। ऐ मेरे परवरदिगार, तू हर इंसान की रूह के अंदर की अज़ियतों को जानता है। ऐ मेरे अल्लाह, हर बेसुकून दिल को सुकून अता फरमा और अपनी ख़ास रहमतों से नवाज दे। आमीन सुम आमीन। वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता, ये बहुत ही गैर महसूस तरीके से आपके चाहने वालों को बदल देता है और आपको हैरत ज़दा छोड़कर आगे बढ़ जाता है। बारिश में एहतियात करें, आपकी ज़रा सी बेएहतियाती किसी को सख्त अजियतनाक सूरत हाल से दुचार कर सकती है। गाड़ी चलाते हुए पैदल चलने वालों और मोटरसाइकिल सवारों का ख्याल रखें। वक्त कितनी आसानी से साबित कर देता है कि हम लोगों के लिए वक्ती बहलावों और टाइम पास के सिवा कुछ नहीं होते। साथ में खड़े जानवर शदीद मजम्मत कर रहे हैं और गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। दुनिया में आने की खबर 9 माह पहले मिल जाती है, मगर दुनिया से जाने की खबर 9 सेकंड भी पहले नहीं मिलती। लिहाजा एहतियात करें, दूसरों का हक खाना छोड़ दें। ये इशारा आपके लिए।
دیکھنا تمہارے لیے بہت جلد عطا کے دروازے کھل جائیں گے اور تم شکر کرتے نہیں تھکو گے انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے تم پر آنے والی آزمائش اب اختتام کو ہو۔ تم نے جو رو کر مانگی ہیں دعائیں، ان کی قبولیت کا وقت آن پہنچا ہو۔ ہم ٹک ٹاک لائیو کی بندش کا مطالبہ کرتے ہیں۔ حیا، اقدار اور اسلامی معاشرے کی بقا کے لیے یہ قدم ضروری ہے۔ فحاشی کے خلاف یہ قدم آپ کے بچوں کا محفوظ کل ہے۔ ایک عورت کی میچورٹی یہ ہے کہ اسے علم ہو، باکردار ہونا خوبصورت ہونے سے زیادہ اہم ہے۔ ایک عربی کہاوت ہے، وہ ہستی ہے حالانکہ اس کے دل میں ارمانوں کا جنازہ پڑا ہوتا ہے۔ یہی مضبوط ترین اور حسین ترین عورتوں کی نشانی ہوتی ہے۔ جس رفتار سے آپ نماز میں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، لوگوں سے اس رفتار سے بات کر کے دیکھیں، کوئی بھی آپ کی بات نہیں سمجھے گا، اور آپ بادشاہوں کے بادشاہ کے ساتھ اس انداز میں بات کرتے ہیں۔ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ بیٹیاں تب بڑی نہیں ہوا کرتی جب وہ سسرال چلی جائیں، وہ تو بڑی ہو جایا کرتی ہیں جب وہ اپنی ماں سے چھوٹے چھوٹے دکھ اور بابا سے چھوٹی چھوٹی ضرورت کا اظہار بند کر دیتی ہیں تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو۔ اپنی ماں اور بیوی دونوں کو بے پناہ عزت دو، کیونکہ ایک تمہیں دنیا میں لائی اور دوسری ساری دنیا چھوڑ کر تمہارے پاس آئی۔ بیٹیاں وہ اداکار ہیں جو شادی کے بعد اپنے ہر دکھ اور تکلیف کو ایسے اندر چھپا لیتی ہیں جیسے ان سے بڑھ کر دنیا میں اور کوئی خوش نہیں۔ شرط لگی تھی دنیا کی خوشی کو ایک لفظ میں لکھنے کی، وہ کتابیں ڈھونڈتے رہ گئے اور میں نے بیٹی لکھ دیا۔ اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں غم و الم سے، عاجزی سے، سستی سے اور بزدلی سے، بخل سے، قرض چڑھ جانے سے اور لوگوں کے غلبے سے۔ اللہ کے سپرد کر دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ خود کے ساتھ خود بھی ہم اتنے مخلص نہیں جتنا اللہ ہم سے مخلص اور سچا ہے۔ ظاہر پر نہ جا، آگ دیکھنے میں سرخ لگتی ہے پر اس کا جلایا ہوا سیاہ ہو جاتا ہے۔ رزق کی فکر نہ کرو، یہ اللہ پاک کی ذمہ داری ہے۔ آخرت کی فکر کرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ کسی سے اتنی نفرت نہ کرنا کہ کبھی ملنا پڑے تو مل نہ سکو، اور کسی سے اتنی محبت نہ کرنا کہ کبھی تنہا جینا پڑے تو جی نہ سکو۔ ہمیں ڈھانپ کر وہی رکھتا ہے جس کے لیے ہم قیمتی ہوتے ہیں، پھر چاہے وہ ہمارا رب ہو یا کوئی انسان۔ اپنے غموں اور پریشانیوں کو سینے میں دفن کر دو، اگر چہرے پر سجاؤ گے تو کمزور ہو جاؤ گے۔ جب بھی گناہ کی طرف مائل ہونے لگو تو 3 باتیں لازمی یاد رکھو۔ نمبر 1، اللہ دیکھ رہا ہے۔ نمبر 2، فرشتے لکھ رہے ہیں۔ نمبر 3، موت ہر حال میں آنی ہے۔ دنیا میں سب سے مشکل کام اپنی اصلاح کرنا اور سب سے آسان کام دوسروں پر تنقید کرنا ہے۔ اقوال زری: وقت ایک ایسا گھوڑا ہے جس نے بھی وقت کے گھوڑے کی لگام صحیح وقت اور صحیح جگہ پر تھام لی تو یہ وقت کا گھوڑا اس کو منزل کی طرف لے کر گامزن ہو جاتا ہے، اور جس سے چوک ہو جاتی ہے وہ منزل کا نشان کھو بیٹھتے ہیں۔ میرے دوستو، یہ وقت ہی ہوتا ہے جو دروازے پر دستک دے رہا ہوتا ہے۔ جو جاگ جاتے ہیں وہ سوار ہو جاتے ہیں، اور جو سستی کی وجہ سے سوئے رہتے ہیں تو وقت اگلے پڑاؤ کی طرف چل پڑتا ہے۔ جب ہی کہتے ہیں کہ نصیب یا قسمت دروازے پر ایک دفعہ دستک دیتی ہے، اور نصیب یا قسمت اپنے ساتھ وقت کے گھوڑے کو لاتی ہے تاکہ اس پر آپ کو سوار کروا سکے۔ ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے فوت شدگان کو دفن تو کرتے رہتے ہیں مگر خود عبرت اور نصیحت حاصل نہیں کرتے۔ چلتے وقت خیال رکھو کہ تمہارے پاؤں سے اٹھنے والی دھول کسی کی آنکھوں میں جا کر اس کی منزل کے نشان نہ چھین لے۔ چلتے رہیں گے قافلے میرے بغیر بھی یہاں، ایک ستارہ ٹوٹ جانے سے فلک تنہا نہیں ہوتا۔ گھر کی خوشیاں رونقیں سب ان کے دم سے ہیں رواں، جو نصیبوں کو بدل دیں وہ دعا ہیں بیٹیاں۔ بیٹی وہ نعمت ہے کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا تشریف لاتی تھی تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھی استقبال کو اٹھ کھڑے ہوتے تھے کہ میری بیٹی آئی ہے۔
وہ بیٹے ہی ہوتے ہیں جن کے قصور جلد معاف ہو جاتے ہیں۔ بیٹیوں کو اپنی ساری جنگیں خود ہی لڑنا پڑتی ہیں۔ بیٹیوں کا اگر پاؤں پھسل جائے تو پورا گھرانہ منہ کے بل گرتا ہے۔ اپنی بیٹیوں کو اپنے قریب کیجیے، اس سے پہلے کہ وہ کسی اور کے قریب ہو کر خود کو تباہ کر لیں۔